अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ग्लोबल वार्मिंग क्या है और किस तरह ये हमारी ज़िंदगी पर असरअंदाज हो सकती है, आइए इस वीडियो से समझने की कोशिश करते हैं। ग्लोबल वार्मिंग के असरात क्या हैं? अब तक की रिसर्च के बाद साइंसदानों ने खबरदार किया है कि ग्लोबल वार्मिंग के असरात दूरस और तबाहकुन होंगे। ग्लोबल वार्मिंग के असरात में से एक, कुछ ज़मीन के हिस्सों में गर्मी की मज़ीद लहरें पैदा होंगी, जो जंगल में आग जैसे वाक़यात ख़तरे की अलामत है। ग्लोबल वार्मिंग से ये असरात मरतब होंगे, जैसा कि सख्त गर्म मौसम, बर्फ़ पिघलना। ग्लोबल वार्मिंग के असरात महसूस किए जा सकते हैं। ग्लोबल वार्मिंग ज़मीन की सतह, समंदर और माहौल का बतदरीज गर्म होना इंसानी सरगर्मियों की वजह से ही होता है। बुनियादी तौर पर फॉसिल ईंधन को जलाना, जो कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और दीगर ग्रीन हाउस गैसेस को फ़िज़ा को तब्दील करते हैं। पिट्सबर्ग यूनिवर्सिटी में एनवायरमेंटल साइंस के प्रोफेसर जोसेफ वर्ड ने अपनी रिसर्च में ये लिखा है कि हम बहुत से जगहों पर हकीकी वक्त में उसका मुशाहिदा कर सकते हैं। पहाड़ी ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, दुनिया भर की झीलें तेज़ी से गर्म हो रही हैं, जानवर नकल मकानी के अंदाज भी बदल रहे हैं। अब बात करते हैं मौसमियाती तब्दीली की। मौसमियाती तब्दीली आखिर है क्या? मौसमियाती तब्दीली मौसमी नमूनों में एक तवील मुद्दत तब्दीली है, जो ज़मीन की मकामी, इलाकाई और आलमी आबो हवा की वजाहत करती है। 20वीं सदी के वक्त से ज़मीन की आबो हवा में देखी जाने वाली तब्दीलियाँ इंसानी सरगर्मियों, ख़ास तौर पर ईंधन के जलने से पैदा हुई हैं, जो ज़मीन के माहौल में गर्मी को बढ़ाने वाले ग्रीन हाउस गैसेस की सतह को बढ़ाती हैं, जिससे ज़मीन की सतह का औसत दर्जा हरारत बढ़ता है। कुदरती अमल जो इंसानी सरगर्मियों से मंसूब हो चुके हैं, आब हवा की तब्दीली में भी हिस्सा डाल सकते हैं। साइंसदान माजी, हाल और मुस्तकबिल के मौसमी तब्दीलियों की निगरानी और मुताला करने के लिए कंप्यूटर मॉडल्स के साथ ज़मीन, हवा और खला से मुशाहदात का इस्तेमाल करते हैं। आब हवा के आदद शुमार के रिकॉर्ड आब हवा की तब्दीली के अहम इशारों का सबूत फराम करते हैं, जैसा कि आलमी ज़मीन और समंदर के दर्जा हरारत में इजाफा, समंदर की बढ़ती हुई सतह और पहाड़ी ग्लेशियर्स पिघलना है। मौसमियाती तब्दीलियाँ जैसे समंदरी तूफ़ान, हीट वेव, जंगल में आग, खुश्क साली, सैलाब और बारिशें वगैरह हैं। मौसमियाती तब्दीली और ग्लोबल वार्मिंग अक्सर एक दूसरे के बदले इस्तेमाल होते हैं, लेकिन उनके अलग अलग माना होते हैं। इसी तरह की टर्म मौसम और आब हवा बाज़ औक़ात हमें उलझा देती हैं, हालांकि वो बड़े पैमाने पर एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। अब आइए ये समझने की कोशिश करते हैं कि मौसमियाती तब्दीली की वजूहात और असरात क्या होते हैं। ईंधन, कोयला, तेल और गैस आलमी मौसमियाती तब्दीली में अब तक सबसे बड़े हिस्सेदार हैं, जो कि आलमी ग्रीन हाउस गैसेस के 75% से ज़्यादा अखराज और कार्बन डाइऑक्साइड के तकरीबन 90% अखराज का हिस्सा हैं। जैसा कि ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज ने ज़मीन को ढांप दिया है और सूरज की हरारत को भी तब्दील करने में अहम किरदार अदा करते हैं, ये ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीली की तरफ जाता है। दुनिया अब रिकॉर्ड शुदा तारीख के किसी भी मोड़ से ज़्यादा तेज़ी से गर्म हो रही है। वक्त के साथ साथ गर्म दर्जा हरारत मौसम के नमूनों को भी बदल रहा है और फितरत के मामूल के तवाज़ुन में खलल डाल रहा है। इससे इंसानों और ज़मीन पर ज़िंदगी के दीगर तमाम इक़साम को बहुत से ख़तरात लाहक हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी गुजारने का तरीका, जैसा कि आप किस तरह घूमते फिरते हैं, आप क्या खाते हैं और कितना फेंकते हैं, ये सब ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज में हिस्सा डालते हैं। इसी तरह कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स और प्लास्टिक जैसी अशिया की खपत भी होती है। ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज का एक बड़ा हिस्सा घरानों से मुंसलिक है। हमारी तर्ज ज़िंदगी का हमारे सैयारे यानी ज़मीन पर गहरा असर पड़ता है। अमीर तरीन लोग सबसे बड़ी जिम्मेदारी उठाते हैं। दुनिया की सबसे अमीर तरीन 1% आबादी सबसे ज़्यादा 50% से ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेस का अखराज करती है। अब बात करते हैं दर्जा हरारत की। जैसे जैसे ग्रीन हाउस गैसेस की तादाद में इजाफा होता है, इसी तरह आलमी सतह का दर्जा हरारत भी बढ़ता है। पिछली दहाई 2011 से 2020 के रिकॉर्ड पर सबसे ज़्यादा गर्म रहा है और 1980 की दिहाई से हर दिहाई पिछली दिहाई से ज़्यादा गर्म हो रही है। तकरीबन तमाम ज़मीनी इलाकों में मौसम गर्म हो रहा है और गर्मी की लहर देखने को मिली है। दर्जा हरारत गर्मी से मुताल्लिक बीमारियों को बढ़ा रहा है और बाहर काम करने में मुश्किल पेश आ रही है। उसके अलावा शदीद तूफ़ान बहुत से खित्तों में ज़्यादा शदीद और बार बार आ चुके हैं। जैसे जैसे दर्जा हरारत बढ़ता है,
زیادہ آبی بخارات بنتے ہیں جو انتہائی تیز بارش اور سیلاب کو بڑھاتی ہے، جس سے مزید تباہ کن طوفان آتے ہیں۔ اسی طرح طوفان اکثر گھرانوں اور خاندانوں کو بھی تباہ کر دیتے ہیں، جس سے اموات اور بہت زیادہ معاشی نقصان ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ زمین پر خشک سالی میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ موسمیاتی تبدیلی پانی کی دستیابی کو بھی تبدیل کر رہی ہے، جس سے یہ زیادہ علاقوں میں کم ہو رہا ہے۔ گلوبل وارمنگ پہلے سے ہی پانی کے دباؤ والے علاقوں میں پانی کی قلت کو بڑھاتی ہے اور فصلوں کو بھی متاثر کرنے والے زرعی خشک سالی کے بڑھتے ہوئے خطرات کا باعث بن رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ ماحولیاتی خشک سالی ماحولیاتی نظام کے خطرے کو بھی بڑھا رہی ہے۔ خشک سالی اور دھول کے طوفان بھی ایک اہم سبب، جیسے کہ ریگستان پھیل رہے ہیں اور خوراک اگانے کے لیے زمین کو کم کر رہے ہیں۔ بہت سے لوگوں کو اب مستقل بنیادوں پر پانی نہ ملنے کے خطرے کا سامنا ہے۔ پگھلنے والی برف کی چادریں بھی سمندر کی سطح میں اضافے کا سبب بن رہی ہیں، جس سے ساحلی اور جزیرے کی کمیونٹیز کو خطرہ لاحق ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سمندر کاربن ڈائی آکسائیڈ جذب کرتا ہے، لیکن زیادہ کاربن ڈائی آکسائیڈ سمندر کو مزید تیزابیت سے بھر دیتا ہے، جو سمندری زندگی اور چٹانوں کو خطرے میں ڈالتا ہے۔ اس کے بعد اب بات کرتے ہیں موسمیاتی تبدیلیوں سے جانوروں کی نسل کشی کے حوالے سے۔ جی ہاں، موسمیاتی تبدیلی سے زمین اور سمندر میں اندر جانوروں کی نسل کی بقا کو خطرات لاحق ہیں۔ درجہ حرارت بڑھنے سے یہ خطرات اور بھی بڑھ رہے ہیں۔ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے دنیا ریکارڈ شدہ انسانی تاریخ کے کسی بھی دوسرے وقت کے مقابلے میں 1000 گنا زیادہ شرح سے نسلوں کو کھو رہی ہے۔ اگلی چند دہائیوں میں 10 لاکھ نسلوں کے ختم ہونے کا خطرہ ہے۔ جنگل کی آگ، انتہائی گرم موسم اور حملہ آور کیڑوں اور بیماریاں موسمیاتی تبدیلی سے متعلق بہت سے خطرات میں سے ایک ہیں۔ موسمیاتی تبدیلیاں اور شدید موسمی واقعات میں اضافہ بھوک اور ناقص غذائیت میں عالمی سطح پر اضافے کی وجوہات میں سے ایک ہیں۔ ماہی گیری، فصلیں اور مویشی تباہ ہو سکتے ہیں یا کم پیداوار ہو سکتی ہے۔ سمندر زیادہ تیزابیت اختیار کرنے کے ساتھ ساتھ اربوں لوگوں کو کھانا کھلانے والے سمندری وسائل خطرے میں ہیں۔ بہت سے خطوں میں برف اور برف کے احاطے میں تبدیلیوں نے ماہی گیری سے خوراک کی فراہمی میں خلل ڈال دیا ہے، جس سے فصلوں کی پیداوار میں کمی واقع ہو سکتی ہے اور مویشیوں کو متاثر کیا جا سکتا ہے۔ ان خطرات کے علاوہ انسانی صحت کے خطرات بھی لاحق ہو چکے ہیں۔ ماحولیاتی تبدیلی انسانی صحت کو درپیش واحد سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ آب و ہوا کے اثرات پہلے ہی صحت کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ فضائی آلودگی، بیماریاں، شدید موسمی واقعات، جبری نقل مکانی، ذہنی صحت پر دباؤ اور ایسے جگہوں پر جہاں لوگ نشو و نما پا سکتے ہیں وہاں بھوک اور ناقص غذائیت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہر سال ماحولیاتی عوامل لگ بھگ 13 ملین افراد کی جان لے لیتے ہیں۔ بدلتے ہوئے موسمی نمونوں سے بیماریاں پھیل رہی ہیں اور شدید موسمی واقعات سے اموات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور صحت کی دیکھ بھال کے نظام کو برقرار رکھنا مشکل ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ ان مسائل میں سے غربت اور بے گھری بہت ہی سنگین مسئلہ ہے۔ موسمیاتی تبدیلی ان عوامل میں اضافہ کرتی ہے جو لوگوں کی غربت میں اضافہ کر رہی ہے۔ سیلاب شہری کچی آبادیوں کو بہا لے جا سکتا ہے، گھروں اور معاش کو تباہ کر سکتا ہے۔ گرمی بیرونی ملازمتوں میں کام کرنا مشکل بنا سکتی ہے۔ پانی کی کمی فصلوں کو متاثر کر سکتی ہے۔ پچھلی دہائی 2010 سے 2019 کے دوران موسم سے متعلق واقعات نے اوسطاً ہر سال 23.1 ملین افراد کو بے گھر کیا ہے، جس سے بہت سے لوگ غربت کا شکار ہو گئے ہیں۔ زیادہ تر پناہ گزین ایسے ممالک سے آتے ہیں جو سب سے زیادہ کمزور ہیں اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے ہم آہنگ ہونے کے لیے کم سے کم تیار ہیں۔ اب آخر میں کلائمیٹک چینج کے حل پر بات کرتے ہیں کہ ان مسائل کا آخر حل کیا ہو سکتا ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کے بہت سے حل ہماری زندگیوں کو بہتر بنانے اور ماحول کی حفاظت کرتے ہوئے معاشی فوائد فراہم کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس ترقی کی رہنمائی کے لیے عالمی فریم ورک اور معاہدے بھی موجود ہیں، جیسا کہ پائیدار ترقی کے اہداف، موسمیاتی تبدیلی سے متعلق یونائٹڈ نیشن کا فریم ورک کنونشن اور پیرس معاہدے کے تحت اخراج میں کمی اور آب و ہوا کے اثرات کے مطابق ڈھلنا ہے۔ توانائی کے نظام کو ایندھن سے تبدیل کر کے شمسی یا ہوا سے بننے والی بجلی کا استعمال ماحولیاتی تبدیلیوں کے اخراج میں کمی لا سکتا ہے، لیکن ہمیں اب اس پر عمل کرنا ہوگا۔ اخراج کو 2030 تک نصف کر دینا چاہیے تاکہ گرمی کو 1.5 سینٹی گریڈ سے کم رکھا جا سکے۔ اس کو حاصل کرنے کا مطلب ہے کہ کوئلے، تیل اور گیس کے استعمال میں بہت بڑی کمی۔ ماحولیاتی تبدیلی کے تباہ کن سطحوں کو روکنے کے لیے 2050 تک فوسل ایندھن کے آج کے ثابت شدہ ذخائر میں سے 2/3 سے زیادہ کو زمین میں رکھنے کی ضرورت ہے۔
ناظرین، کلائمیٹک چینج اور اس کے حل کے حوالے سے ویڈیو آپ نے دیکھی، ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اپنی میزبان سائمہ آپ کو دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔